बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत करम करने वाला है। अजीम भाई ब्लॉग की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। पेश है अजीम भाई का नया ब्लॉग। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। कुछ मेरे चेंजिंग नज़र आई ब्लॉग शुरू करने में। मैंने कुछ चेंजिंग की है। पहले मैं सिंपल बिस्मिल्लाह पढ़ के ब्लॉग स्टार्ट कर देता था। मैंने कहा यार कुछ चेंजिंग करते हैं, इसलिए जो मेरे ब्लॉग का नाम है, चैनल का नाम अजीम भाई ब्लॉग, मैंने उसको इंट्रोड्यूस किया आज के ब्लॉग को लेकर। अब इस चेंजिंग की वजह आपको बताता हूँ। मैं असल में हिम्मत हार गया था। मैंने ब्लॉगिंग को खैराबाद कह दिया था कि मैंने ब्लॉग नहीं बनाना, ना मैंने टिकटॉक बनाना, ना मैंने ब्लॉग बनाना। उसकी वजह यह है कि कुछ लोग पसंद कर रहे हैं, कुछ ना पसंद कर रहे हैं, कुछ इतने बैड कमेंट्स देते हैं अपने नज़रिए के हिसाब से कि दिल टूट जाता है। लेकिन कुछ ऐसे अच्छे कमेंट्स आते हैं जो फिर हिम्मत दे देते हैं। कंटेंट समझ नहीं आता, टीम नहीं है, बीमार भी हूँ लेकिन शो नहीं करता, हिम्मत दिखाने की कोशिश करता हूँ लेकिन बैड कमेंट्स जो हैं वो हिम्मत तोड़ देते हैं। कुछ मैंने सियासत पे वीडियो बनाई थी, वो कुछ लोगों को नागवार गुजरी, उन्होंने अनसब्सक्राइब किया। कोई बात नहीं, 634 सब्सक्राइबर थे, साथ ही 627 पे चले गए। थोड़ा दिल टूट जाता था, तो मैंने कहा मैंने ना व्लॉग नहीं बनाना। कुछ अपने घर से सपोर्ट नहीं मिलती, बच्चे साथ नहीं देते हैं, बच्चे बिल्कुल मेरे साथ नहीं देते हैं। एक अम्मी है, अबू है, चंबा गली है, बस सैफ है वो थंबनेल बना देता है, अब्दुल्ला एडिटिंग कर देता है, मुजाफा होता है, वो बच्चा है उससे क्या करता है। अपने घर से भी सपोर्ट पूरी नहीं मिलती है, तो सोचा था यार ख़त्म कर देना, मैंने ब्लॉगिंग नहीं की। फिर कुछ अच्छे कमेंट्स मैंने पढ़े। एक हसीब भाई है शायद, इटली से मुझे कमेंट्स आया, वो मैं इसमें मेंशन करूँगा। मैं नहीं जानता, भाई ने कहा कि मैं इटली से कमेंट्स कर रहा हूँ, आपके लोग बहुत अच्छे होते हैं, आप हिम्मत करें, अल्लाह को कामयाब करें। उस भी लोगों ने कुछ हौसला दिया। फिर एक मुझे मैसेज मिला नहीं, एक बच्चा है, उसने कहा अंकल अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे, कामयाबी दे। मैं भी ब्लॉग स्टार्ट करना चाहता हूँ लेकिन मुझमें आप जैसी हिम्मत नहीं है। बिलीव करें, वो मैसेज पढ़ के मुझे, कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत हौसला हुआ। फिर उसने नेक्स्ट कमेंट्स किया कि यू लुक लाइक माई फादर, यानी कि आप मेरे बाप के जैसे हैं। तो मुझे इतनी खुशी हुई। फिर मैंने यह कहा यार ये कुछ चंद बुरे कमेंट्स की वजह से मैं इन अच्छे लोगों को जो मेरी फैमिली का हिस्सा बनते जा रहे हैं, जैसे मैं फैमिली बनाना चाहता था, कुछ मेरी माएँ बनी हैं, कुछ मेरी बहनें हैं, कुछ मेरी बहनों ने अच्छे कमेंट्स किए हैं कि अल्लाह आपको कामयाब करे। सारे मैं मैसेज नहीं दिखा सकता, तो मैंने कहा यार नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं ही हिम्मत हार गया। तो शुरू के ब्लॉग में मैंने कहा था जी मैं ब्लॉगिंग स्टार्ट क्यों करना चाहता हूँ कि मुझ जैसे कुछ लोग हैं जो बीमार हैं, जो समझते हैं हम कुछ नहीं कर सकते, शायद मुझे देख के उनमें भी हिम्मत आए। अगर एक दो भी कामयाब हो गए मुझ समेत तो दुआएं मिलेंगी। तो मैंने कहा फिर वही मेरा मजाक उड़ा कि लोग हमें हिम्मत दे रहा था और खुद हिम्मत हार गया। वरना मैंने ब्लॉगिंग और टिकटॉक बनाना मैंने बंद कर दिया था कि मैंने नहीं बनाना। मेरे अपने रिश्तेदार यार कमेंट्स नहीं करते। मेरे अपने ससुराल में मेरे एक ब्रदर इन लॉज हैं, मेरी भाभियाँ हैं, वहाँ भतीजियाँ हैं, भतीजे हैं। आज तक किसी ने कमेंट्स करके मेरा हौसला नहीं बढ़ाया। और मेरे रिश्तेदार हैं, मेरी दो बहनें माशाल्लाह, छोटी उस्मा, उससे छोटी किरण, वो मुझे हर व्लॉग में माशाल्लाह मुझे दुआएं देती हैं। मेरी बहनें सगी मैंने बहनें होती हैं, हर व्लॉग में दुआ देती हैं, मेरी कामयाबी के लिए दुआ करती हैं, अल्लाह को खुश रखे। मेरा कज़न ब्रदर है, खाला का बेटा फारूक, वो हर व्लॉग में मुझे दुआ देगा, कमेंट्स करेगा। फिर एक और खाला का बेटा है सुभान रईस खान, वो मुझे हर व्लॉग में दुआ देता है, कमेंट्स करता है। बाकी रिश्तेदार सोए होते हैं, चलो कोई बात नहीं, लेकिन अपने अगर साथ ना दें तो बस हिम्मत टूट जाती है। अम्मी है, मेरी अम्मी को इंग्लिश का ए और उर्दू का अलिफ लिखना भी नहीं आता, लेकिन वो घर में से किसी बच्चे से चंपा कली यानी कि मेरी वाइफ का मोबाइल लेके उस पर से मुझे मैसेज करवाती हैं और लिखती थी मिसेज इकरामुद्दीन यानी कि मेरी माँ है। अबू मेरे पढ़े लिखे नहीं है, लेकिन वो ऐसे हरफ जोड़ के इंग्लिश के लिखते हैं जिसमें मैं समझ जाता हूँ, हमें समझा देते हैं कि मैं क्या लिखा हूँ। तो हिम्मत बिल्कुल टूट चुकी थी, हार मान चुका था, कह दिया था मैं लोग नहीं बनाऊंगा। लेकिन आज से कम से 1.5 महीना पहले जुम्मे वाले दिन ही मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट की थी। मेरा पहला ब्लॉग जुम्मे वाले दिन आया था। आज भी जुम्मा है, अल्लाह मेरे से दुआ की, फजर की नमाज़ पढ़ के भी अब देख कि अल्लाह मैं हिम्मत नहीं हारूंगा, मेरा साथ है। जैसा मर्जी टूटा फजर, मेरे पास कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं है, अच्छी चीज़ें नहीं है, मोबाइल नहीं है, लेकिन मेरे से जैसा ब्लॉग बनेगा मैं हिम्मत नहीं हारूंगा। अब मैं ब्लॉग बनाऊँगा, जो जैसे कमेंट्स करता है, जिसका जैसा नज़रिया, उसकी जैसी सोच वैसे उसकी ज़ुबान करें। लेकिन दुख होता है कि अपने साथ नहीं देते। मुझे अपने घर में फुल सपोर्ट नहीं है, मैं साफ कह रहा हूँ।
میرے بڑے بیٹے نے آج تک نہیں پوچھا پاپا کیسے ولاگ بنا رہے ہو, کیا کر رہے ہو. یہ عبداللہ اور سیف کی مہربانی ہے. مجھے میرا صرف کانٹینٹ میں ساتھ نہیں دیتے, لیکن مجھے بائٹ سے تھم نیل بنانے کی اور ایڈیٹنگ کرنے کی مجھے ضرورت نہیں پڑتی. تو ہمت ٹوٹ چکی تھی, لیکن آپ لوگوں کے کچھ اچھے کمنٹس نے پھر ہمت بڑھائی. جیسے میں نے ابھی کہا, اٹلی سے میسیج آئے, سعودیہ سے میسیج آئے, UK سے میسیج آئے, کچھ لاہور پاکستان سے میسیج آ رہے ہیں, لاہور سے آئے ہیں. کچھ بہنیں, یعنی کچھ میری بہنیں بن گئی ہیں, کچھ میری بھابیاں بن گئی ہیں, کچھ میرے بچے بن گئے ہیں, بھتیجے بھتیجیاں, بھانجے بھانجیاں, کچھ میری مائیں بن گئی ہیں, بزرگ آنٹی انکل, کچھ بن گئی ہے فیملی. ان کے کامنٹس پڑھے تو مجھے پھر حوصلہ ہوا. پھر میری 2 بہنیں ماشاء اللہ, عظمیٰ کی کا نام لے رہا ہوں میں, اور میں نے اپنے کزن کے نام لیے. ان کے کامنٹس ہر ولاگ پہ آتے ہیں, چاہے وہ لوگ ان کو پسند آتا ہو نہ ہو, لیکن وہ کامنٹس کر کے میرا حوصلہ بڑھاتے ہیں, تو میری ہمت دوگنی ہو جاتی ہے. پھر اللہ خوش رکھے میری چمپا کلی, وہ میری زندگی کا ایک حصہ ہے. وہ میرا ہر قدم میں ساتھ دیتی ہیں. وہ نہیں تو میں کچھ نہیں. وہ مجھے کہتی ہے آپ نے ہمت نہیں ہارنی, کوئی آپ کے ساتھ ہے یا نہیں ہے, میں آپ کے ساتھ ہوں. چاہے آپ میرا چہرہ ریویل کر دیں, آپ مجھے چہرہ, مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے, آپ میرا فیس لے کے آئیں. ہر انسان کو اپنا پتہ ہوتا ہے, پتہ ہونا چاہیے. مجھے دنیا کی پرواہ نہیں ہے, میری خوشی میرے شوہر کی خوشی میں. تو اس کی ہمت سے میری ہمت جو ہے وہ تیگنی ہو جاتی ہے. پھر میرے پیرنٹس, میرے ماں باپ جو بالکل نیل ہے. میرے ابو بہت غصے والے, بات بات پہ غصہ کرنا, میں سچ بتا رہا ہوں, وہ بالکل اسٹریٹ فارورڈ شخص ہیں. لیکن میری خاطر انہوں نے بھی ہنسنا بولنا شروع کیا, حالانکہ وہ بھی بیمار ہیں, ان کو بھی بائی پاس بتایا ہوا ہے. اور امی جن کو بولنا ہی نہیں آتا, علی بے کا نہیں پتا, ABC کا نہیں پتا, لیکن میرے لیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہیں, میرے لیے سبسکرائب کی اپیل کرتی ہیں اور دعائیں دیتی ہیں. تو ان کی ہمت میری ہمت کو چوگنا کر دیتی ہیں. تو وہ جب مجھے چوگنی ہمت مل رہی ہے, تو پھر میں بے وقوف ہوں جو ولاگ بنانا شروع ہوں. تو لہٰذا میں ولاگ بناؤں گا. بیٹس کامنٹس کی پرواہ کیے میرے خاندان والے سپورٹ نہیں کر رہے, نہ کریں. میں نے کھل کے بتا دیا کہ کوئی مجھے اپنے گھر سے میرے بچوں کی سپورٹ نہیں ہے مکمل طریقے سے. ورنہ ہوتا ہے نا, آئے بڑے پاپا یہ بناتے ہیں, آؤ پاپا یہ ولاگ بناتے ہیں, آؤ پاپا ہم آپ کے ساتھ ہیں. انہیں کے لیے کر رہا ہوں یار. میں تو بیمار بند ہوں, کل اٹیک ہو, بیمار ہوں, آنکھ بند ہو گئی تو کہاں جانا ہے, میں نے کیا لے کے جانا. میں تو 1.5 سال سے بستر پڑا ہوا تھا, اب بھی پڑا رہتا. مجھے روٹی مل رہی ہے, اللہ کا شکر. لیکن میں کہتا ہوں نہیں, میں نے کچھ کرنا ہے, کچھ کرنا ہے, اپنے جیسے بندوں کے لیے کچھ کرنا ہے. لیکن ہمت ٹوٹ گئی تھی. لیکن پھر آپ لوگوں کے کچھ اچھے کمنٹس نے ان برے کمنٹس کو میرے مائنڈ سے نکال دیا. کانٹینٹ سمجھ نہیں آتا یار, ٹیم نہیں ہے میرے پاس, گھر میں کیا امی کو لے کے اور چمپا کلی کی آواز دکھا کے کیا بولوں. لیکن آج پھر تہیا کیا جمعے والے دن کہ نہیں, میں ہمت نہیں ہاروں گا. اگر میں نے ہمت ہار لی تو شاید مجھے دیکھ کے کچھ کمنٹس آئے جو لوگوں میں کہہ رہے ہیں انکل ہمارا دل کرتا ہے بھی لوگ بنانے کا, لیکن ہم میں آپ جیسی ہمت نہیں ہے. تو ان کو میں نے کہا بیٹا آپ کوشش کرو, اگر میرے جیسا بندہ ہمت کر سکتا تو آپ میں بھی ہے. تو وہ کمنٹس مائنڈ میں رکھتے ہوئے اٹلی سے آیا, UK سے آیا, مجھے یہاں کے بہنوں نے کہ اللہ کو کامیاب کرے, اللہ ابو جی کو خوش رکھے. تو اتنی خوشی ہوئی کہ چل یار کچھ لوگ تو ہیں. لہٰذا میں نے پھر آج ہمت کی, ورنہ میں چھوڑ چکا تھا. کچھ لوگ میرے پاس بنے ہوئے تھے, بس میں نے وہی اپلوڈ کرنے, لیکن نہیں انشاءاللہ میں کروں گا. تو آج یہ ساری بات میں نے کی ہے کہ میں نے چینجنگ کیوں کی. تو میں نے کہا چل یار تھوڑا سا ولاگ میں چینجنگ کرتے ہیں. پہلے میں سمپل تھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے. اب میں زور سے بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. ہنس کے کیسے ہیں آپ لوگ, عظیم بھائی ولاگ کی طرف سے السلام علیکم. اس طرح پیش خدمت ہے یا پیش ہے عظیم بھائی کا نیا ولاگ. یہ میں نے اسٹائل چینج کیا اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی, ساری بات شیئر کی. آج نئے جذبے کے ساتھ بول رہا ہوں. سبسکرائبر نہیں بڑھ رہے, نہ بڑھے یار, کوئی بات نہیں. جو انسبسکرائب کر رہے ہیں, جن کا نظریہ چھوٹا ہے, جو چھوٹی چھوٹی بات پکڑ کے کہتے ہیں نہیں یہ ایسا بھی لوگ بناتا ہے, اس نے سیاست پہ بات کی, اس نے اس پہ بات کی, اس نے اس پہ, انسبسکرائب کر رہے ہیں, کرتے رہیں. میں نے تو وہ کرنا ہے جو میرا دل کہے. انسان کو حقیقت پسند ہونا ہے. تو لہٰذا یہ جو چینجنگ کی تھی اسٹارٹنگ کی, لوگ اسٹارٹ کرنے کی, وہ آپ سے شیئر کی کہ کیوں کی. تو بس اگر کسی کا حوصلہ بڑھا نہیں سکتے تو اس کا حوصلہ کیا کہتے ہیں, اس کو ختم بھی نہیں کرنا چاہیے, اس کو ہوتا توڑنا بھی نہیں چاہیے, پسپا بھی نہیں کرنا چاہیے. تو بس یہ تھا کہ چینجنگ میں نے کیوں کی, اس کی وجہ وضاحت کی. جمعے کا ٹائم ہو رہا ہے,
जुम्मा पढ़ना है, आज जुम्मे का दिन है, अब मैं जा रहा हूँ जुम्मा पढ़ने, और इंशाल्लाह चाहे 2 मिनट का व्लॉग बनाऊँ, टूटा पंजा में डेली व्लॉग बनाऊँगा। आगे तरक्की तसल्ली अल्लाह के हाथ में, हमारा काम है मेहनत करना और उसको पेश करना, बाकी अल्लाह का काम है उसका फल है। लेकिन जो भाई बहन माँ बाप बच्चे बूढ़े आंटी अंकल मेरे साथ जुड़ चुके हैं उनका बहुत शुक्रिया, जो मेरी वीडियो देखते हैं उनका बहुत शुक्रिया, अल्लाह को जज़ाए खैर। अब जुम्मे का टाइम हो रहा है, चले जुम्मा पढ़ने चलते हैं। आज थोड़ा सा भी लोग जुम्मे पे भी बनाते हैं, कारी साहब से इंट्रोड्यूस करवाते हैं, क्योंकि आज मैं समझ रहा हूँ कि जैसे मैंने आज ही व्लॉगिंग शुरू की है एक नए जज्बे के साथ, तो अल्लाह का नाम लेके शुरू करता हूँ दोबारा से। अब हिम्मत नहीं हारूंगा, और जो मेरी हिम्मत हारी, मेरा हौसला टूटा, उसके लिए माजरत चाहता हूँ कि मैं वाकई हिम्मत हार गया था। शायद शैतान ने मुझे गाफिल कर दिया था कुछ बुरे कमेंट्स की वजह से। 2-3 अच्छे कमेंट्स हैं, एक मैं जो इटली वाले भाई का हसीब नाम है, शायद मैं वो मेंशन ज़रूर करूँगा। तो इन कमेंट्स ने मुझे फिर हौसला दिया, वरना शायद मेरा कोई ब्लॉग ना आता, कोई टिकटॉक ना आता, लेकिन मैं बनाऊँगा। अब जुम्मा पढ़ने जा रहा हूँ, जुम्मे का बनाता हूँ और कारी साहब से मिलवा। और मुझे स्पोर्ट करने में मेरे शारला मार्केट में मेरे एक भाई हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, उसामा भाई, उसामा फीडर वाले, उनकी सपोर्ट मुझे फर्स्ट डे से मेरे साथ है। तो उन सब भाइयों को शुक्रिया जो मुझे फर्स्ट डे से सपोर्ट कर रहे हैं। बस इमोशनल हो गया हूँ, लेकिन मैं रोना नहीं चाहता, लेकिन सबके नाम ले रहा हूँ कि इनका तहे दिल से शुक्रिया कि इनके सपोर्ट की वजह से आज फिर, और आप सबके सपोर्ट की वजह से मैं आज फिर से एक नए जज्बे के साथ मैंने शुरुआत की। मस्जिद आ गई है, चले आखिरी रसूल ने आना था, इसलिए ईसा अलैहिस्सलाम से ऐलान करवाया गया, वही क़ाल ईसा इब्न मरियम या बनी इस्राईला इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैया मिनत तौराति व मुबश्शिरन बिरसूली याती मिन बअदी इस्मुहु अहमद। ईसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, बनी इस्राईल में तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल बनकर मबूस हुआ हो, अपने से पहले वाली आने वाली किताब तौरात की तस्दीक करने वाला हो, व मुबश्शिरन बिरसूली अपने बाद आने वाले एक रसूल की बशारत देता हो जिनका नाम है नामी इसमें गिरामी अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा। ईसा अलैहिस्सलाम ने सिर्फ अल्लाह के नबी की बशारत दी है, हुजूर आए हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या अय्युहन नासो इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, लोगों मैं तुम सब की तरफ अल्लाह का रसूल बनकर आया हो। या अय्युहन नास इन्नी आखिरुल अंबिया, लोगों मैं अल्लाह का आखिरी नबी बनकर मबूस हुआ हो। बहरहाल मैं ये बता रहा हूँ, कुरान का सलूक और अंदाज बता रहा है, इशारतन कुरान इस बात पर दलालत कर रहा है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के बयान मुकम्मल हो गया है, अब सुन्नतें पढ़ी जा रही हैं, उसके बाद खुतबा होगा, खुतबा भी दिखाता हूँ आपको। अब अबू जी अज़ान देंगे, अबू जी के अज़ान की बारी है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु
یا اللہ مقروضوں کو قرضوں سے نجات عطا فرما، یا اللہ جتنے بھی مسلمان ہسپتالوں میں گھروں میں بڑے چھوٹے بیمار ہیں، یا اللہ تمام کو صحت و تندرستی عطا فرما۔ ہمارے مسجد کے سامنے حاجی عزیز صاحب کی اہلیہ اور ان کے بیٹے سلمان، اللہ تمام کو صحت تندرستی عطا فرما۔ حبیب الرحمان مفتی بن بیمار ہے، اللہ پاک ان کو بھی صحت تندرستی عطا فرما، سب کی پریشانی کو اللہ ختم فرما۔ جو دنیا سے جا چکے یا اللہ کو جنت الفردوس میں عطا فرما۔ یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اللہ ان کی مدد۔ السلام علیکم۔ یہ ہمارے ماشاءاللہ جی مسجد کے امام محترم قاری بشیر احمد صاحب، کمبو لگتا ہے نا صاحب؟ میں چھوٹا سا تھا تب کے اس مسجد کی خدمت کر رہے ہیں۔ کاشف کتنا عرصہ ہو گیا؟ 45 سال۔ تو جب سے اس مسجد کی خدمت کر رہے ہیں، اب کچھ عرصے سے بیمار ہیں، کچھ کمر کا مسئلہ ہے، کچھ گر گئے تھے، پاؤں کا مسئلہ ہے، تو بس سرپرستی کرتے ہیں۔ امامت جو کرواتے ہیں یہ ہمارے ماشاءاللہ قاری محمد رشید صاحب، یہ بہت اچھے امام، بہت اچھے بھائی، بہت اچھے بیٹے، بہت اچھے دوست ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے۔ جناب کیا حال ہیں آپ کے؟ اللہ کا شکر ہے۔ یہ جتنے نہایت ہی کہتے ہیں نا ایک نفیس شخص، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ شخصیت بڑھتی ہے۔ قاری صاحب کے چھوٹے بیٹے ہیں اور اب مسجد کی جو ذمہ داری ہے امامت کی ان کی ہے، اور یہ ہمارے مسجد کے مؤذن حافظ اکرام الدین صاحب جو رشتے میں میرے باپ لگتے ہیں اور مسجد کے انتظامیہ بھی ہیں۔ تو میں نے کہا یار میں آپ کو مسجد کا بھی دکھاؤں نا۔ جو ہمارے اصل ہیرو جو ہیں نا وہ یہ ہیں جو ہمیں دین سکھاتے ہیں۔ اصل ہیرو یہ ہیں جو ہمیں دین کا مطلب بتاتے ہیں، دین سکھاتے ہیں، نماز پڑھاتے ہیں، قرآن پاک، مدرسہ ماشاءاللہ جو رشید صاحب اب پہلے قاری صاحب تھے، اب ماشاءاللہ یہ ہیں۔ تو میں نے آج کہا مسجد میں جمعہ بھی پڑھتا ہوں اور آپ لوگوں کو ان سے ملواتا ہوں۔ بہت شکریہ جی۔ رشید بھائی کیسا لگتا ہے ماشاءاللہ مسجد کی امامت کراتے ہوئے، قاری صاحب کی جگہ لے کر ابا جی کی سیٹ پر خود بیٹھتے ہیں؟ جو بڑوں کی جو برکت ہوتی ہے وہ تو بہت کمی محسوس ہوتی ہے، تو اب معاملے مجبوری ہے کہ والد صاحب اوروں کی وجہ سے جو ہے کہ نماز نہیں کروا سکتے، پھر ان کی جو ہے ان کی طرف سے انہوں نے جو ذمہ داری ڈالی ہے، تو الحمدللہ بہت دلی سکون ہوتا ہے۔ شکر ہے اللہ کا، اللہ پاک نے یہ نیک کام کے لیے، دین کے لیے ہمیں چنا ہے، تو اس کا جتنا بھی شکریہ ادا کر سکے اتنا ہی کام ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہمت دے جی، اس طرح خدمت کرتے رہیں۔ جزاک اللہ۔ الحمدللہ جی نماز ادا ہو گئی، جمعہ ادا کر دیا، قاری صاحب سے ملاقات ہو گئی۔ میں نے کہا آپ کو بازار دکھایا تھا تو آپ کو قاری صاحب سے بھی ملوایا جائے، بڑے قاری صاحب سے، رشید بھائی سے۔ جو سمجھ میں آتا ہے وہ میں دکھا دیتا ہوں آپ کو۔ اب گھر چلتے ہیں۔ لے جی ماشاءاللہ جمعے کی نماز ادا کر لی ہے، تو یہ چھوٹا سا یہی کانٹینٹ ہے، آپ لوگوں کو تو شیئر کر دیا۔ تو یہ اسٹائل میرا کیسا رہے گا میں ایک دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے، ہنستے مسکراتے شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ عظیم بھائی بلاگ کی طرف سے السلام علیکم، پیش ہے عظیم بھائی کا نیا بلاگ۔ تو آپ نے یہ بتانا ہے کہ یہ کیسا لگے گا، اسٹائل جوش جذبہ کیسا رہے گا۔ کوئی مزیدار نہیں ہے، آپ کو اس ولاگ میں انٹرٹیننگ تو نہیں ملے گی، انٹرٹینمنٹ تو نہیں ملے گا، لیکن میں نے بتایا ہے کہ میں سمجھ لیا میرا پھر سے پہلے میں نے ولاگ شروع کیا تھا، اور آج میں 1.5 ماہ بعد ہمت ہار کے پھر معذرت کے ساتھ کہ میں نے ہمت ہار دی تھی، لیکن پھر یہ ابو نے بھی سمجھایا، امی نے بھی، بیٹا جو لوگ تم سے انسپائر ہو رہے تھے ان کا دل پھر ٹوٹ جائے گا کہ یار یہ ہمت ہار گیا تو یہ ہمیں ہمت دے رہا تھا۔ کوئی بات نہیں، ہم بھوکے نہیں مار رہے، آپ ہمت جاری رکھو اللہ کے بھروسے، لوگوں کے بھروسے۔ پھر بھی 600 آج میرے 634 سبسکرائبر ہیں، اللہ کا شکر ہے۔ 634 بندے جو کسی نے اپنی مرضی سے کیا ہے، کسی نے کروایا ہے کہہ کر، جو بھی ہے، کوئی ویڈیو واچ کر رہے ہیں، کچھ نہیں کر رہے ہیں، لیکن اگر ہمت ہار دی، کیونکہ نئے کاموں میں پتھر تو آتے ہیں، روڑے تو اٹکتے ہیں۔ میں نے تو صاف کہا مجھے میرے گھر سے پوری سپورٹ نہیں ہے یار۔ میں نے آج اپنے بیٹے کا نام بھی لے لیا، بڑے بیٹے نے آج تک نہیں پوچھا پاپا آپ کیا کر رہے ہو، بھتیجیاں نہیں پوچھتی، بیٹی نہیں پوچھتی، تو گھر سے سپورٹ نہیں ہے۔ سسرال والوں نے ایک کامنٹس نہیں کیا۔ میری 2 بہنیں، میں پھر کہوں گا اللہ ان کو خوش رکھے، بہنیں بھائیوں کی جان، بہنیں بھائیوں کا مان ہوتی ہے۔ عظما کرن میں نام لے رہا ہوں، میرا کزن بردر، میں نے فاروق کا نام لیا ہے، میں نے سبحان کا نام لیا، یہ اپنے باقی اپنے سوئے میں سارے، لیکن مجھے کسی سے کوئی شکایت نہیں۔ عزت ذلت دینے والی وہ پاک صاحب ہے، اور جب اپنے سپورٹ نہ کریں تو دل ٹوٹ جاتا ہے۔
मैं रोना नहीं चाहता। यकीन करें कि ऐसा हो रहा है कि यार मैं ऐसा लगता है कि पता नहीं मैं गलत काम कर रहा हूँ, ब्लॉगिंग तो गलत काम है। मुझे तो दिल में अल्लाह ने डाली तो मैंने स्टार्ट की, लेकिन सपोर्ट ही नहीं मिलती। अपने ही सपोर्ट ना करें तो अब मैं रोना नहीं चाहता, वरना मैं इमोशनल हो जाऊँगा कि बस दिल दुखता है। जैसे मैंने कहा कि ससुराल वाले हैं, मेरा घर है, ससुराल नहीं, वो मेरा घर है। फिर मैं यहाँ पे यही कहूँगा कि सगे रिश्ते सगे ही होते हैं, सारे सगे हैं। मेरे कुछ दिला तो है नहीं, लेकिन मेरी सिर्फ दो मैंने सपोर्ट कर रही हैं, तो जहाँ सपोर्ट ना मिले। लेकिन मैं इस खुशी के मौके पे इमोशनल नहीं होना चाहता। खुशी इसलिए कि मेरे अंदर फिर एक जज्बा आप लोगों ने पैदा किया। आप लोग गैर थे मेरे लिए, लेकिन अब मेरी एक फैमिली बन गई है। जिनके मैंने नाम लिए, जिनके मैसेज मैं आप मेंशन करूँगा, आप देखिएगा, ये उनका हौसला है, वरना मैं रो पड़ता हूँ। तो मैं रोना नहीं चाहता। बस सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अगर इंसान लंगड़ा होना तो बैसाखी के सहारे के बगैर नहीं चल सकता। तो मैं लंगड़ा और मुझे सहारे की ज़रूरत थी, जो मेरे अपने नहीं बने, लेकिन आप लोग बने, तो उनका तहे दिल से शुक्रिया। वरना मैं इस टाइम रो रहा तो मेरी आंखों में अभी भी आंसू है, लेकिन मैं रोना नहीं चाहता। मैं अपना समझ लें ये पहला व्लॉग ख़राब नहीं करना चाहता। तो आपका बहुत शुक्रिया। अगर आप ना होते तो मैं रो पड़ता, लेकिन बस दुख है कि जिनको सपोर्ट करनी चाहिए वो सपोर्ट नहीं करते। और ये बात अब मैं उन लोगों के लिए करने लगा हूँ जो कहते हैं जी मेरी एज का इशू बना रहे हैं। तो उनसे तो एक मैं अर्ज़ करूँगा कि थोड़ी शर्म करनी चाहिए। क्या हम जैसी एज के बंदों के सीनों में दिल नहीं होता? कहते हैं जी, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ जी, मुझे कैसे कमेंट्स आते हैं जी, अपनी एज का लिहाज करें, ये काम इस उम्र में अच्छा लगता है। और मेरे भाई, काम के लिए कोई उम्र नहीं होती। मैं आपको कैसे समझाऊँ? ये बात करते हुए ना, जो लोग ये बात करते हैं ना, उनको शर्म आनी चाहिए। शर्म से मुराद कि हौसला बढ़ाएं, हौसला पसवा तो ना करें, हौसले को कम तो ना करें कि जी ये काम उसकी एज में। भाई शुक्र अदा करें कि हम किसी से भीख नहीं मांग रहे, कोशिश कर रहे हैं। जब हम जवान थे आज से 30 साल पहले, तो क्या ये प्लेटफॉर्म था? टिकटॉक था, फेसबुक था, यूट्यूब था। जब तो मोबाइल भी सिंपल होते थे, वो भी किसी किसी के पास 33, 10, 24, 10 ऐसे तो मोबाइल थे, वो भी किसी किसी के पास। तो भाई ऐसी बात मत किया करें। मैं तभी बुरा नहीं हुआ, बात है ना, हालात ने मुझे बुरा कर दिया, वरना मैं भी बंदा बड़े काम का था। तो ये हालात हैं। अब मुझे एक बात बताएं, आज मैं इस एज में हूँ, कल मेरे वालिद साहब इस एज में थे, कल अब मैं उनकी एज में चला जाऊँगा, आप लोग कल को मेरी एज में आ जाएंगे, तो क्या करें? चले एक और बात का जवाब देंगे। क्या मेरी उम्र के जो मेरी एज में आ चुके हैं, जो ये इशू बना रहे हैं, उनसे ये सवाल कर रहा हूँ कि जी इस एज में ये नहीं करना चाहिए, क्या आपको अच्छा लगता है या ये वो? तो भाई ये शुक्र अदा करो कि हम खुददार हैं, वरना ऐसे ऐसे हट्टे कट्टे बंदे जो भीख मांगते हैं। तो आपकी बातों से भी लगता है कि हम जैसे एज के बंदे जो इस एज में पहुंच चुके हैं, या तो हम गलियों में इशारों पे खड़े होकर चौराहों पे भीख मांगे, या इस एज में पहुंचते हैं हम खुदकुशी कर लें, सुसाइड कर लें। फिर ऐसा करना चाहिए? आप खुद बताएं। ये बात नहीं करनी चाहिए, एज को इशू नहीं बनाना चाहिए। किसी भी एज में कोई भी काम एज को देख के नहीं कर सकते। आप में हिम्मत होनी चाहिए। या वही तो कह रहा हूँ, आप भी कल को मेरी एज में पहुँचेंगे। अब मेरे हालात ऐसे नहीं हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने नौकरियाँ मांगी लोगों से, तरले किए अपने जानने वालों से, यार मुझे कहीं काम पे रख लो, मैं अपने घर बच्चों का पेट पाल लूँ। कोई कहता आप बीमार है, मैंने पहले ब्लॉग में भी ये बात की हुई है। कोई कहता आप बीमार हैं, कोई कहता आपसे ये काम नहीं होगा। अब डॉक्टर ने हमें टफ काम करने से, हार्ड काम करने से मना कर दिया, और मैंने फिर भी उसके बावजूद मैंने करके देखा, तो मेरी तबीयत बिगड़ गई। तो फिर तो समझिए अपनी मौत को आप आवाज़ देने वाली बात है ना। मैं मरना नहीं चाहता। मैंने कहा चलो यार ये काम करके देखते हैं। मतलब मैंने नौकरियाँ मांगी हैं, मैंने लोगों से कहा है कि यार चाहे 5,000 की नौकरी दे दो। नहीं जी आप बीमार हैं, आपको कुछ हो गया, हम क्या करेंगे? दोस्त कहते हैं जी नहीं आप काम न रहने दें, आप हमसे वैसे खर्चा ले लिया करें। भाई मैंने भीख नहीं मांगनी, मैंने कुछ करना। तब जाके मैंने ये प्लेटफॉर्म को सिलेक्ट किया कि चले यार, अगर आपको लगता है कि ये प्लेटफॉर्म सिर्फ यंग लोगों के लिए है, टीन एज लोगों के लिए है, तो हम लोग कहाँ जाएं? फिर हम लोग भीख मांगे या खुदकुशियाँ कर लें? आपने भी कल को इस एज में पहुँचना है। मैं ये समझ लें कि पहला व्लॉग, फिर मैं व्लॉग स्टार्ट करना, पहला व्लॉग बना रहा हूँ। मैंने छोड़ देना था, लेकिन आज समझ लें अगर ये बातें कर रहा हूँ, मैं बातें क्लियर करके फिर व्लॉगिंग दोबारा स्टार्ट करूँगा कि क्या हम खुदकुशी कर रहे हैं, या भीख मांगूँ बच्चों को खिलाना है, ये मुझे भीख दे रहे हैं, जब कोई काम नहीं दे रहा। मेरे पास इतना असासा नहीं है, सब मेरा कारोबार था, अल्लाह का शुक्र। मैं शुरू से ऐसा नहीं हूँ, मैंने शहंशाह वाली ज़िंदगी गुजारी है, वरना ये काम तो मेरे लिए कुछ भी नहीं है। मैं इस काम की तरफ देखता भी ना, कभी मैंने सोचा भी नहीं था।
اب جو لوگ باتیں کر رہے ہیں نا یہ وہ صرف کان کھول کے سن لیں. تو یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں ولاگنگ کوئی ایپ نہیں ہے ولاگ بنانا. تو نہیں یہ کوئی کام دیتا تو کہ ہم بچوں کو میں بھیک مانگوں کو کام اچھا لگے گا یا ہم مر جائیں خودکشیاں کر لیتے ہیں کہ ہماری ایج اتنی ہو گئی ہے ہمیں کوئی کام نہیں دے رہا یا ہمیں کوئی کہتا ہے ایسے کر لو جی ہم سے ویسے خرچ لے لو ہم آپ کو میڈیسن منگوا لیتے ہیں. میں نے میڈیسن چھوڑ دیا میں نے کو پہلے بھی بتایا. تو نہ کیا کریں ایسے جس سے کسی کی دل آزادی ہو. سپورٹ کی درخواست کرتے ہیں آپ سے کوئی پیسے تو نہیں مانگ رہے. اگر آپ کسی کو سپورٹ نہیں کر سکتے کم سے کم اس کا حوصلہ توڑے ہوئے دعا دیں کہ اللہ ہمت دے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. نہ سبسکرائب کریں لیکن کم سے کم حوصلے کو نہیں توڑنا چاہیے ذلیل نہیں کرنا چاہیے. کل کو آپ نے بھی سیج میں آنا ہے اور اللہ نے اگر آپ کے ساتھ یہ مسئلے مسائل میرے پاس اتنے مسائل نہیں ہیں میں دوبارہ اسٹینڈ نہیں ہو سکتا میرے پاس پیسہ نہیں ہے پاکستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں بل ہمیں جینے نہیں دے رہے کیا پیسہ لاؤں لاکھ 2 لاکھ میں کیا کاروبار ہوتا کوئی کاروبار نہیں. اس لیے مجبوری یہ پلیٹ فارم چنا ہے کوئی شوق سے نہیں کوئی شوق نہیں تھا مجھے تو میں نے کہا نا صحیح تھی کسی بولنا نہیں آتا تھا یہ ٹک ٹاک بنانا یوٹیوب کام کرنا تو بہت دور کی بات ہے. ہم جیسے اسپورٹ کی بھیک مانگ رہے ہیں میری بہت سی مائیں ہیں بہنیں ہیں بیٹیاں ہیں بچیاں ہیں جن کو علی پہ بھی نہیں آتی وہ گاؤں دیہات میں بلاگنگ کر رہی ہیں اور آپ لوگ ان کو اتنا سپورٹ کر رہے ہیں میں بھی کرتا ہوں ہم نے ان کو سپورٹ کرنا ہے. تو دنوں میں یہاں سے یہاں پہنچ گئی ہے یار ہم مردوں کا کوئی سننے والا نہیں اللہ کے علاوہ ہم کس سے سپورٹ کی بھیک مانگیں نہیں وہ لیڈیز ہیں. آج میں اپنی وائف نیلا آف چمپا گلی سے کہوں بلاگنگ اسٹارٹ کروں مجھے آج 1.5 مہینہ پورا ہو گیا. میرا خیال ہے اگر وہ اسٹارٹ کریں وہ لیڈیز ہے نا تو 1.5 مہینے میں وہ کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گی. لیکن میں نے لیڈیز کی کمائی نہیں کھانی میں نے خود کرنا. آپ لیڈیز کو بھی سپورٹ کریں لیکن ہم مردوں کا بھی حق ہے. مہربانی آپ کی اچھا ہے وہ گاؤں دیہات کے ہیں کر رہے ہیں اچھے کام کر رہے ہیں. لیڈیز کو ایک پلیٹ فارم ملا ہے کوئی ڈیورس یافتہ ہے کوئی غریب ہے کہیں کو کوئی سننے والا نہیں ہے انہوں نے بلاگنگ اسٹارٹ کی اور ہم جیسا انہیں آپ انہیں ان کو اچھا سپورٹ کیا. ہم مرد جو کچھ کرنا چاہ رہے ہیں اب ہمیں کیوں نہیں سپورٹ کرتے. ہمیں آپ کہتے ہیں عمر دیکھیں آپ کی عمر ہے یہ کام کرنے والی آپ یہ کیا کر رہے ہیں فلاں فلاں فلاں. تو ایسا نہ کریں آپ کی مہربانی دل ٹوٹتا ہے. تو آج میں ہمت ہار چکا تھا لیکن میں نے کہا نا کوئی اچھے میں نے میسیج کومنٹس پڑھے تو آج پھر جمعہ تھا مبارک کا دن جمعہ پڑھا نماز پڑھی پھر اللہ سے دعا کی قاری صاحب سے بات کی ابو سے بات کی پھر آگے میں نے یہ باتیں آپ سے شیئر کی کیونکہ میں باتیں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں اور میں کرتا رہوں گا جب تک میں اس فیلڈ میں رہوں گا. دل کی بات دل میں نہیں رہوں. تو بس صرف لیڈیز کا لڑکیوں کا حق نہیں ہے صرف ناچ گا کے جو بنا رہے ہیں یا صرف جو ٹین ایج ہیں جو ینگ بلڈ ہیں ان کا حق نہیں ہے کہ آپ ان کو سپورٹ کریں یا خوبصورت لڑکیوں کا حق نہیں ہے جو ناچ گا کے میک اپ کر کے بنا رہی ہیں اللہ ان کو بھی ترقی دے. یا گاؤں دیہات میں صرف لیڈیز کا حق نہیں ہے اللہ ان کو بھی ترقی دے. ہم نے بھی ایک چوز کی ہے پلیٹ فارم تو ہمیں بھی آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے. مہربانی آپ کی اس طرح نہ کریں کہ ہم بھیک مانگیں یا خودکشیاں کر لیں. ایج کو بھی مت لے کے آئیے آپ کی مہربانی. کل کو آپ نے بھی چاہے کوئی میری بیٹی سن رہی ہے چاہے میرا کوئی بیٹا سن رہا ہے میرے انکل سن رہے ہیں آنٹی سن رہی ہیں مائیں بہنیں جو سن رہی ہیں ایج کا ایشو نہ بنائیں ایج تک مت جائیں ورنہ میری ایج کے بندے کہاں جائیں. چلے کامنٹس میں یہ بتا دیں جس کے پاس سرمایہ نہیں ہے کاروبار نہیں کر سکتا وہ کیا کرے بھیک مانگے یا اس ایج پہ آ کے اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیں. ہمت بڑھائیں ہمت کو ختم کر دیں. سپورٹ کریں ہر بندے کو سپورٹ کریں. کوئی بات تلخ لگی ہو تو معافنا چاہوں. تو یہ کنٹینٹ بن گیا اس میں کوئی انٹرٹیننگ نہیں ہے. جمعہ دکھایا ہے جمعہ پڑھا ہے اللہ سے پھر دعا کی کہ اللہ ہمت دے شیطان کے بہکاوے میں نہ ہوں کچھ کر کے دکھاؤں ان کے لیے جو مجھے دیکھ کے شاید مجھے کیونکہ میسیج آئے ہیں نا کہ انکل ہم میں ایسا حوصلہ نہیں ہے اللہ کو ہمت ہے ہمارا دل کرتا ہے تو مجھے لگا کہ لوگ مجھے دیکھ کے پسند کر رہے ہیں تو اس کے اسٹائل بھی چینج کیا آپ سے پھر شیئر کیا. یہ ایک سمپل سا کنٹینٹ ہے پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر کر دیجیے گا. کل سے کوشش کروں گا گھر میں کیونکہ میں باہر نہیں جاتا امی ابو کے ساتھ ایک 5-7 منٹ کا فنی بلاگ کوئی کوشش کر لوں گا امی ابو پاس آنے کی. وہ بھی بوڑھے ہیں آج تک ان کے ساتھ اتنا بیٹھا نہیں بس کام دعا لیے اپنے کمرے میں بیٹھ گئے تو ہنسے بولیں گے اپنی لائف چینج کرتے ہیں. اور جو بوڑھے کمرس کرتے ہیں ان کو بھی میرا شکریہ کہ انہوں نے مجھے اور ہمت دے دی. میری ہمت ٹوٹ گئی تھی لیکن آج پھر انہوں نے مجھے اور ہمت بڑھا دی کہ نہیں میں نے ان پورے کمنٹس والوں کو بھی اس طرح ان کو میں نے کر دینا ہے اتنا مجبور کہ وہ بھی اچھے کمنٹس کریں. باقی جو میرے بہن بھائی جو میرے بزرگ جو میری فیملی کا حصہ بنتا جا رہا ہے ان کا تہ دل سے شکریہ ہاتھ جوڑ کے شکریہ. اللہ آپ کو خوش رکھے. تو بس اس ویڈیو کو آج یہیں اینڈ کرتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے کمنٹ میں بتائیے گا میرا یہ اسٹائل جو میں نے کہا لوگ اسٹارٹ کرنے کا کیسا رہے گا کیونکہ میرے چینل کا نام عظیم بھائی ولاگس ہے. میرے ٹک ٹاک پہ جو ہے عظیم بھائی ولاگس ہے. میرے فیس بک پہ عظیم بھائی ولاگس ہے. بس ایک آدھ
थ्रिलिंग का ज़माना है, सिंपल तरीके से किसी को पसंद ही नहीं करता। इस तरह इंशाल्लाह। बाकी अब अल्लाह पे, पहले कुछ आवाम पे छोड़ा था, जो मिल गए हैं उनका शुक्रिया, अब अल्लाह पे छोड़ के फिर स्टार्ट करूँगा, हिम्मत नहीं हारूंगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, हंसता मुस्कुराता रहे, आप पर अपनी रहमत फजीलत नेमत बरकत निछावर करता रहे। मुझे मेरी फैमिली को अपने दुआ में याद रखिएगा। इजाज़त है, अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।